قرآن شجاعت سے میں یاسین سناؤں، دل والوں صفے باندھوں میں صفین سناؤں، سنو صفین سنو، سنو صفین سنو، نعرہ حیدری سنیے گا. اب بیوی کے در پہ بیٹھے ہیں نا، بیوی کے قریب بیٹھے ہیں نا، صفین سننے کے لیے نا مولا علی کے خیمے میں جانا پڑے گا اور وہاں انداز لگا کر اسی انداز سے دیکھنا پڑے گا جس انداز سے میں جس انداز سے میرے مولا نے سجایا ہے نازی عباس کو صفین کے لیے. نعرہ حیدری حیدری. سنو صفین سنو، سنو صفین سنیے گا. کیا خیمہ حیدر میں ہے صفین کا منظر، چھربٹ میں ستاروں کی ہے ایک چاند زدی پر، حیدر کے قصر چاروں طرف بیچ میں حیدر، یہ دیکھ کے حیران ہوئے خود مان کے اشتر، آئینہ نور سبیت سے جلی ہے بیٹوں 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 سے مخاطب ہوا عمران کا بیٹا، دل مجھ سے یہ کہتا ہے میرا اے بنی زہرا، یعنی ہے یہ خالق ارادے کا ارادہ، میدان میں لڑے آج کوئی بیٹا علی کا، کھل جائے گے بلیوں کا بلی لڑتا ہے جیسے، میں بھی ذرا دیکھوں کہ علی لڑتا ہے کیسے. سنو سے سنو سے تین سنو، سنے گا. اس سے زیادہ حسن بڑھتا جاتا ہے اس کلام کا، جیسے جیسے یہ کلام آگے بڑھتا چلا جاتا ہے نا اس کلام کا حسن سنیے گا. محسوس کیجیے میرے مولا سے جا رہے ہیں اور ایک گوشے سے چلیے. ایک گوشے سے سن کر یہ اٹھا کوئی دلاور، قد تیرا برس کا قد تیرا برس میں ابو طالب کے برابر، صورت میں علی حمزہ صفت عظم جعفر، سر پا با قدم قدرت معبود کا کہہ کر، سہارا کی صدا آئی کے الماس مڑے گا، حسنین کے پاپا میرا عباس لڑے گا. سنو صفین سنو، سنو صفین سنو، گویا ہوا پھر دست ادب جود کی زہوں، اے محرم اسرار خدا خالق آدم. مولا فرماتے ہیں حسرت ہے لڑائی بھی حسرت ہے ہماری، لڑائی بھی لڑے ہو وعدہ رہا یہ آپ سے ہے پگھلائے آدم، سہارا دشمن نہ علی کہہ دے تو عباس نہ کہنا. سنو صفین سنو، جی سنیے گا. سج بج گیا، بہت محبت سے پڑھتی ہوں اس کو، سج انداز دیکھیے گا، سج بج گیا خیمے میں جو حیدر کا دلارا، صدقہ میرے غازی کا وفا نے اتارا، چہرے بنا واقع کرتا تھا اشارہ، تاریخ نے دیکھا کہاں پھر ایسا نظارہ، پر دل میں کچھ اس طرح سے آقا سے علی تھے، جیسے بس پردہ شب میں
सुनो सिफीन सुनो सुनो सिफीन सुनो सुनो सिफीन सुनो सुनो सिफीन सुनो सुनो सिफीन सुनो